السلام علیکم ناظرین، استقبال ہے تلنگانہ ٹائمز ٹوڈے نیوز میں۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کے اہم خبریں، اور ہمارے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اسی مثال دینے سے خاصیت ہے، حکومتی سطح پر کئی اسکیمات کا اعلان تو ہوتا ہے لیکن وہ عملی طور پر اس کو کامیاب نمائندگی کے طور پر آپ لوگوں کو اس طریقے سے عزت اور محبتوں کے ساتھ آپ کو یہاں پر بلا کر یہ چکوں کا دینے کی مثال دنیا دینے سے خاصیت ہے۔ اس کے لیے میں ہم تمام پارٹی ورکرز کی طرف سے صدر محترم کا، حبیب ملت کا، بالخصوص معزز رکن اسمبلی جناب جعفر حسین مراد صاحب کو ہم شکریہ بھی ادا کرتے ہیں، اور مبارک دعاؤں میں صدر محترم کو، حبیب ملت کو، اور ہمارے رکن اسمبلی جناب جعفر حسین مراد صاحب کی یہ فکر اور یہ سوچ رہتی کہ آپ لوگوں کو تکلیف نہ ہو، یا تو آپ لوگوں کو پورے احترام کے ساتھ بلا کر دیا جاتا، یا آپ لوگوں کے گھر تک آ کر وہ اسکیموں کا فائدہ آپ تک پہنچانے کا کام مجلس اتحاد المسلمین ہمیشہ کرتی ہے۔ تو میں یہی چند الفاظ کے ساتھ میں اپنی بات کو اختتام کی طرف لے جاتے ہوئے پھر ایک مرتبہ آپ تمام لوگوں سے خواہش کرتا ہوں کہ ہمیشہ اپنی دعاؤں میں مجلس اتحاد المسلمین کو رکھیں، بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کو، اکبر الدین اویسی صاحب کو، اور مجلس کے ہر کارکن کو رکھیں، اور بالخصوص نامپلی ایم ایل اے جناب جعفر حسین مراد صاحب کو رکھیں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔ ہماری پارٹی کی نمائندگی کی طرف سے آج آصفہ پینشن جو ضعیف میری ماں اور بہن ہے یا میری بوڑھی ماں ہے ان کو 2016 روپے دیے جا رہے ہیں، جو معذور ہیں ان کو 3016 روپے دیے جاتے ہیں، جو گیوا ہے ان کو 2016 روپے دیے جاتے ہیں۔ اس سے پہلے 65 سال کی عمر تھی ہماری نمائندگی کے اوپر، آج 57 سال کسی کی عمر ہو جاتی ہے تو وہ بھی آصفہ پینشن کے حقدار ہوتے ہیں، کیونکہ آج ماحول کچھ ایسا ہو گیا ہے، بچے شادیوں کے بعد اپنی بیویوں کے ساتھ زیادہ رہنا پسند کرتے ہیں، اپنے ماں باپ کو دیکھنا پسند نہیں کرتے۔ اسی لیے مجلس اتحاد المسلمین آپ کی ہر وہ تکلیف کو محسوس کرتے ہوئے وہ اسکیم کو کامیاب کرنے کی پوری پوری جستجو اور کوشش کرتی ہے۔ آج حکومت سے کوئی بھی اسکیم آنے دیجیے، چاہے وہ ڈبل بیڈ روم کی اسکیم آنے دیجیے، مجلس اتحاد المسلمین بھرپور تائید کرتے ہوئے جو بھی ذمہ دار ہے، جس کو ضرورت مند ہے، ان کو وہ اسکیم دلانے کی پوری پوری کوشش کریں گے۔ میں نقیب ملت اور حبیب ملت کا شکریہ ادا کرتا ہوں آپ سب تمام کو پھر ایک مرتبہ مبارکبادی دیتے ہوئے کہ تقسیم ہوئیں گے، جس کا اماؤنٹ ہے 1,10,12,760 روپے، انشاءاللہ ابھی شروع ہوں گے وہ کاروائی۔ بہت بہت شکریہ۔ محمد حسین انجینئر صاحب، بٹس کو آپشن ممبر، جی ایچ ایم سی، جناب سرفراز صاحب، جناب ظفر خان صاحب، جناب موسا صاحب، جناب خواجہ معین الدین صاحب، آصف نگر، وہ ذمہ داری چاہ رہے ہیں کبھی ملکہ کو، اور میری ماں اور بہنوں آج یہاں پر تشریف دے بار السلام لے کر آگے آئے۔ سب سے پہلے تو میں آپ تمام کو مبارکبادی دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے اپنی لڑکی کی شادی جو کیے ہیں، چونکہ آج ایک ماں اور باپ کی سب سے بڑی ذمہ داری ہوتی ہے وہ اپنی لڑکی کو کوئی اچھے کرانے میں رخصت کرے تاکہ اس کی زندگی سنور جائے۔ اسی سلسلے کے اندر چاہے وہ میری ماں اور بہن ہو، وہ میری بیٹی کیوں نہ ہو، میری بھی اپنی اور ذمہ داری ہوتی ہے کہ میں اپنی بیٹی کو رخصت کروں۔ اسی طرح یہاں پہ میری ہندو بہن بھی آئی ہوئی ہے جو کلیانا لکشمی کے طور پہ ہم نے ان کو بھی یہاں پر بلایا ہے۔ پہلی چیز، حکومت تلنگانہ کی جانب سے جو شادی مبارک اسکیم نکالی گئی ہے، اس کا سہرا پورے کا پورا اگر کسی کو جاتا ہے تو نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اور حبیب ملت کی خاص نمائندگی اسمبلی کے اندر، تاکہ یہ شادی مبارک اسکیم کو نہ صرف سکسس کیا جائے بلکہ اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے پوری پوری جستجو اور کوشش کی گئی۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ سب سے پہلے جب پرانے ٹائم پہ وائس راجشیکھر ریڈی کی گورنمنٹ تھی، وہ ٹائم کے اوپر ابھی میں ملا جناب اکبر الدین اویسی صاحب نے حکومت کو نمائندگی کر کر یہ کہا تھا کہ ہمارے گھر میں ماشاءاللہ سے بچیاں کافی ہوتے ہیں، ماں باپ کو بڑی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے ان کو شادی کے لیے۔ وہ ٹائم پہ وائس راجشیکھر ریڈی نے ایک اسکیم نکالی۔ نمبر 2، شاہدہ پروین، نمبر 35،
सबिया बेगम टोकन नंबर 19, सबिया आशिया तस्नीम टोकन नंबर 50, टोकन नंबर 59 65, जरीना बेगम, जरीना बेगम मध्य जयश्री टोकन नंबर 73 73, टोकन नंबर 49 आशा बेगम, टोकन नंबर 49 आशा बेगम, नुसरत बेगम टोकन नंबर 61, टोकन नंबर 57, शिलकर अम्मा टोकन नंबर 7, टोकन नंबर 8, ललिता बेन कलावती टोकन नंबर 3, अलीना बॉय, अलीना बॉय 77, अलीना बॉय शरीफ अभी आप लोग बैठिए, कुर्सी में बैठिए।